والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد و یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا و مولا رحمتا للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ میرے مرشد کریم اس بزم محبت کی صدارت فرما رہے ہیں. اللہ تعالی ہمیں اس کے برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ جہاں ہمارے شیخ کامل جلوہ گر ہیں، مفتی اہل سنت حضرت قبلہ مفتی عامر صاحب مدظ اللہ العالی اور حضرت قبلہ مفتی احسن نوید صاحب مدظ اللہ العالی جو شیخ الحدیث ہیں، آپ بھی تشریف فرما ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمیشہ کی طرح ملیر میں حضور علیہ السلام کے ذکر کی اس خوبصورت محفل کا انعقاد اللہ تعالیٰ سجانے والوں کو سجانے پر اور آنے والوں کو آنے پر اجر عظیم عطا فرمائے. اچھا، محفل میں آ کے محسوس نہیں ہو رہا کہ وہ ملیر والا جذبہ، ذرا ایک بار مجھے ہاتھ اٹھا کے بتاؤ. مجھے پتا چلے کہ رات 2 بج گئے ہیں، اب تھک تو نہیں گئے؟ اگر اب تھک گئے ہیں تو میں بھی اپنے نہ ہونے کا بلکہ سونے کا ثبوت دوں. کون کون اپنے آقا کا ذکر زندگی کے ساتھ سننے بیٹھا ہے؟ الحمدللہ حضور علیہ السلام کا ذکر وہ ملیر میں مجھے پتا ہے ایک خاص جذبے اور خاص ذوق کے ساتھ سنا جاتا ہے، تو وہی جذبہ اور وہی ذوق آپ کا درکار ہے. میرے آقا علیہ السلام کے ذکر کی محفل ہے، کہا گیا کہ لکھا اشتہار میں بھی حضور علیہ السلام کی عظمتوں کا اور اہل سنت کے عقیدے کے بیان کا ذکر موجود ہے. الحمدللہ اہل سنت کی جہاں ہاں جو ہے جس طرح قبلہ مفتی صاحب نے بتایا، اللہ تعالیٰ کی محبت کی بات آئے تو عقیدہ توحید کم کی میں کو ہمارے اقابر نے ایسے بھر بھر کے ہمارے سینوں میں بھرا ہے، عقیدہ توحید کو ایسے واضح کر کے بیان کیا ہے کہ اہل سنت سے جب عقیدہ توحید سنو گے تو سننے کا مزہ آ جائے گا. عقیدہ رسالت کی بات آئے تو الحمدللہ اہل سنت و جماعت عقیدہ رسالت میں بیان کرتے ہوئے کبھی بھی کنجوسی کرتے نظر نہیں آئیں گے، بلکہ بڑھ کے عقیدہ رسالت کے ہر پہلو پر بات کرتے نظر آئیں گے. اہل بیت پہ عقیدہ ہوگا یا صحابہ پہ عقیدہ ہوگا، اولیاء پہ عقیدہ ہوگا، ہر معاملے میں الحمدللہ اہل سنت و جماعت کو اللہ تعالیٰ نے مضبوط عقیدہ عطا فرمائے ہیں. ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں عقیدہ اہل سنت عطا فرمایا. جہاں پر ہر معاملے میں وہاں پر حضور علیہ السلام کی محبت جو ہے وہ اہل سنت کی ایک خاص پہچان ہے، اہل سنت کی ایک خاص پہچان ہے، اور اہل سنت کا ایک خاص الحمدللہ شعار میں شامل ہے کہ رسول اللہ علیہ السلام کی محبت میں ہم بڑھ کے کرتے ہیں. جیسا مبالغہ کرنے کا حکم ہے، مبالغہ اس معنی میں کہ جان لگا کے بیان کرنا، یعنی بڑھ چڑھ کے بیان کرنا، کنجوسی نہ کرنا. جب حبیب خدا کی تعریف کی باری آئے تو کنجوسی نہ کرنا بلکہ اپنی پوری توانائی کے ساتھ بیان کرنا،
الحمد للہ یہ اہل سنت کا اعزاز ہے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی محفل ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت و شان کو بیان کرنے کی خاطر انعقاد ہوا۔ میں نے قرآن کریم کی وہ آیت تلاوت کی جس میں اللہ تعالیٰ نے بڑے انوکھے انداز میں میرے آقا کی شان کو بیان فرمایا۔ اعلی حضرت نے کہا نا اے رضا خود صاحب قرآن مدہ اے حضور، تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بڑے انوکھے انداز میں میرے آقا کی شان کو بیان فرمایا، فرمایا والضحا واللیل اذا سجا والضحا۔ اس کی تفسیر میں حضرت شاہ عبد العزیز محدث دہلوی ارشاد فرماتے ہیں، جنہیں سراج الہند کا لقب ملا، آج کل تو آپ کو پتا ہے ہول سیل پہ القاب بکتے ہیں، جس کا دل کرے نقیب محفل اٹھتا ہے، اور ایک عام آدمی جس کو شریعت کا پتہ بھی نہیں اس کو رہبر شریعت بنا دیتا ہے، جس کو تصوف کا پتہ نہیں اس کو رہبر طریقت بنا دیتا ہے، جس کو کچھ آتا جاتا نہیں اس کو جو ہے وہ وقت کا جو ہے وہ زمانے کا پتہ نہیں کیا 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 بنا کے جوڑ دیتا ہیں۔ القاب جو ہے وہ جس کو خود بھی مطلب بھی نہیں پتا ہوتا، جو القاب دے رہے ہوتے ہیں نا بعض اوقات ان سے پوچھو کہ تمہیں اس لقب کا مطلب بھی پتا ہے تو نہیں پتا ہوتا، ایسا بھی ہوتا ہے پیر طریقت رہبر شریعت مفتی اعظم فلاں فلاں فلاں، سات کان میں پوچھتے ہیں حضرت کا نام کیا ہے، وہ بھائی جب تمہیں نام ہی نہیں پتا تو تمہیں اتنی بڑی القاب کی فہرست ان کے ساتھ سیٹ کرنے کی کیا ضرورت پڑی ہے۔ آج کل تو القاب کا بازار گرم ہے، لیکن جن کو اس وقت کے تمام علماء نے اور آج بھی جن کو علماء سراج الہند کے لقب سے یاد کرتے ہیں، ہند میں علم کا وہ چراغ جس سے پورا ہند روشن ہے، اللہ اکبر، حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی۔ اور ہمارا ان سے ایک محبت کا خاص رشتہ یہ بھی ہے کہ چار واسطوں سے ان کا سلسلہ طریقت، حضرت امام ربانی ہمارے شیخ طریقت، ہم نقشبندیوں کے شیخ اکبر، ہم مجددیوں کے آقا مولا حضرت امام ربانی مجدد الپسانی شیخ احمد سرہندی فاروقی رحمت اللہ علیہ سے ان کا سلسلہ بیت چار سلسلوں سے جا کے ملتا ہے۔ حضرت شاہ عبدالعزیز جو حضرت شاہ ولی اللہ کے بڑے بیٹے ہیں، حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی فرماتے ہیں، یہ کوئی عام آدمی نہیں کہہ رہا، سراج الہند حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی ارشاد فرماتے ہیں، فرماتے ہیں والضحا، اس سے مراد میرے حبیب مجھے آپ کو یوم ولادت کی قسم ہے، اللہ فرما رہا ہے مجھے اس صبح کی قسم جس صبح کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی۔ والضحا سے مراد حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی نے اس کی کچھ تفاسیر بیان فرمائی، شاہ عبدالحق محدث دہلوی کہتے ہیں اس کی ایک تفسیر یہ ہے کہ جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام، کہا اس کی ایک تفسیر یہ ہے کہ میرے حبیب علیہ السلام مجھے آپ کے یوم ولادت کی قسم، مجھے اس صبح کی قسم جس صبح کو آپ کی ولادت ہوئی، مجھے اس صبح کی قسم کہ جس صبح کو آپ دنیا میں جلوہ گر ہوئے، مجھے اس صبح کی قسم جس صبح کو حضرت سیدہ آمینہ کی گود میں وہ ماہ تمام آیا کہ حضرت آمینہ فرماتی ہیں خرج منی نور، مجھ میں سے نور نکلا۔ اور اس کو طبری نے بھی نقل کیا، اس کو امام قسطلانی بھی نقل کرتے ہیں، ابن قصیر نے بھی کہا کہ وہ فرماتی ہیں میرے سامنے ایسی روشنی آئی حضور کی ولادت کے وقت کہ اس روشنی سے میں نے شام کے محلات کو دیکھ لیا۔ اس صبح کی قسم، یعنی سیدہ آمینہ فرماتی ہیں خرج منی نور، مجھ میں سے نور نکلا، اور فرماتی ہیں اس نور کی روشنی سے میں نے شام کے محلات کو دیکھ لیا۔ کراچی والو یا اللہ اس صبح کی قسم اٹھا رہا ہے۔ ویسے ہمیشہ یہ قاعدہ ہوتا ہے کہ آسمان کی روشنیاں زمین روشن کرتی ہیں، 12 ربیع الاول کی صبح وہ صبح تھی جس صبح کو سیدہ آمینہ کی گود میں وہ ماہ تمام آیا جس کی روشنی نے ساتوں آسمانوں کو روشن کر دیا۔ والضحا، میرے حبیب مجھے آپ کی ولادت یوم ولادت کی قسم ہے، اس صبح کی قسم ہے جس صبح کے آپ دنیا میں تشریف لائے، اس صبح کی قسم جس کے بارے میں سیرت حلبیہ میں بھی موجود ہے، کئی محدثین نے اس کو نقل کیا۔ حضور کے والد گرامی، حضرت حضور کے میلاد کی محفل ہے نا، حضور کے دادا حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضرت عبد المطلب فرماتے ہیں کہ میں کعبے کے سامنے بیٹھا تھا، حضرت عبد المطلب فرماتے ہیں میں مطاف میں بیٹھا تھا، یعنی اس کعبے کے سامنے بیٹھے تھے جس کو آج سارا جہان سجدہ کرتا ہے۔ حضرت عبد المطلب کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ کعبے کی دیواریں ہلتی ہیں، کعبے کا دیواریں میرے گھر کی جانب جھک جاتی ہیں۔ اعلی حضرت نے کہا نا جن کے سجدے کو محراب کعبہ جھکی، کعبے کی دیواریں میرے گھر کی جانب جھک جاتی ہیں۔ اور وہ کہتے ہیں میں خود سنتا ہوں کہ کعبے کی دیواروں سے آواز آتی ہے، سمعت صوتا من جدار الکعبہ ولد المصطفى
مصطفى المختار وكتم انا خود سنا کہ کعبے کی دیواروں سے آواز آتی ہے مصطفى دنیا میں آ گئے اور اللہ نے انہیں مختار کل بنا کے بھیجا ہے اللہ نے انہیں مختار کل بنا کے بھیجا ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے یوم ولادت کی قسم اللہ فرما رہا ہے میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام مجھے آپ کے یوم ولادت کی قسم اس دل کی قسم جس سے پہلے فرمایا جس سے پہلے امام قسطلانی کہتے ہیں تب ظلم و ستم کا دور تھا میرے آقا کی ولادت ہوتی ہے کیسر و کسرا کے محلات میں زلزلہ آ جاتا ہے ایران کا وہ آتش کدہ جو جادو کا زور پہ چل رہا تھا وہ بجھ جاتا ہے اس صبح کی قسم جس سے پہلے دنیا میں عذاب آیا کرتا تھا تب عیب حد سے زیادہ بڑھ جاتے تھے میرے آقا کی ولادت ہوئی اللہ فرماتا ہے وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم اے میرے حبیب علیہ السلام اب یہ میری شان کے شایع نہیں ہے کہ آپ کو بھیجوں اور پھر ان میں عذاب دوں آپ ان کے درمیان موجود ہوں تو میرا عذاب ان آن گھیرے یہ میری شان کے شایع نہیں ہے والدحا میرے حبیب مجھے آپ کو یوم ولادت کی قسم ہے اس دن کی قسم کہ جب کرم بل کر وفا بل کر سخا بل کر عطا بل کر خدا کا نور اترا لامکان سے مصطفیٰ بل کر والدحا میرے حبیب علیہ السلام اس صبح کی قسم جس صبح کو آپ دنیا میں تشریف لائے حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی فرماتے ہیں والدحا یعنی حبیب آپ کے دنیا میں آنے کی قسم اس صبح کی قسم جس صبح آپ دنیا میں جلوہ گر ہوئے اور واللیل اذا سجا سے مراد میرے حبیب علیہ السلام اس رات کی قسم جس رات کو آپ لا مکان کے مکی بنے یعنی والدحا سے مراد حضرت شاہ عبدالعزیز فرماتے ہیں حضور کی صبح ولادت کی قسم اور واللیل اذا سجا سے مراد حضور کی شب معراج کی قسم حضرت العزیز محدث دہلوی فرماتے ہیں واللیل اذا سجا سے مراد میرے حبیب اس رات کی قسم جس رات آپ لا مکان کے مقی بنے والدحا آپ کے دنیا میں آنے کی قسم واللیل اذا سجا آپ کے لا مکان پہ جانے کی قسم اس رات کی قسم جس رات کو میرے آقا کو دولہا بنایا گیا اس رات کی قسم جس رات کو میرے آقا لا مکان کے مقی ہوئے اس رات کی قسم جس رات کو میرے آقا صف انبیاء کے امام بنے اس رات کی قسم جس رات کو انبیاء کو یہ اعزاز ملا کہ میرے آقا کے پیچھے انہوں نے نماز دو نفل ادا کیے اس رات کی قسم جس رات میرے آقا براق پہ جلوہ گر ہوئے واللیل اذا سجا اس رات کی قسم جس رات ساتوں آسمانوں پہ میرے آقا کا استقبال ہوا اس رات کی قسم جس رات سدرۃ المنتہا پہ فرشتوں نے میرے آقا کا استقبال کیا اس رات کی قسم جس رات کا روح الامیر رک گئے اور میرے آقا اس مقام سے بھی آگے گئے جدھر سے آگے کوئی نہیں گیا اس رات کی قسم کے تھکے تھے روح الامی کے بازو چھٹا وہ دامن کہا وہ پہلو رکاب چھوٹی امید ٹوٹی نگاہ حسرت کے بلبلے تھے اس رات کی قسم کے کمال امکان کا چھوٹے نکتو تم اب بالآخر کے پھیر میں ہو محیط کی چال سے تو پوچھو کدھر سے آئے کدھر گئے تھے اس رات کی قسم جس رات میرے آقا رف رف پہ جلوہ گر ہوئے اس رات کی قسم جس رات میرے آقا اسماء کے پردوں کو بھی پار کر گئے اس رات کی قسم جس رات میرے آقا سدرۃ المنتہا کے آگے 70,000 پردوں کو پار کر کے لا مکان کے مکی بنے اس رات کی قسم جس رات میرے آقا دلا فضل اللہ کی قربت پر فائز ہوئے اس رات کی قسم جس رات میرے آقا فکان عقاب قوسین کی قربت کے منزل پہ پہنچ گئے اس رات کی قسم جس رات کے بارے میں میرا امام نے کہا وہ سرورِ کیشورِ رسالت جو عرش پر جلوہ گر ہوئے تھے نئے نرالے طرب کے ساما عرب کے مہمان کے لیے تھے بہار ہے شادیاں مبارک چمن کو آبادیاں مبارک ملک فلک اپنی اپنی لہ میں یہ گھر انادل کا بولتے تھے کراچی والوں واللیل اذا سجا اس رات کی قسم کہ یہی سما تھا کہ بہک رحمت خبر یہ لایا کہ چلیے حضرت تمہاری خاطر کشادہ ہے جو کلیم پر بند راستے تھے وہی تو اب تک جھلک رہا ہے اسی کا چوبل ٹپک رہا ہے نہانے میں جو گرا تھا پانی کٹور تاروں نے بھر لیے تھے اتار کر ان کے رخ کا صدقہ اس رات کو اتار کر ان کے رخ کا صدقہ وہ نور کا بٹ رہا تھا باڑا یہ چاند سورج مچل مچل کر جبی کی خیرات مانگتے تھے نماز اقصا میں تھا یہی سے ایا ہمانی اول آخر ہے دست بستہ و پیچھے حاضر جو سلطنت پہلے کر گئے تھے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں پھر اس رات کو جب سواری چلتی ہے کہاں سے بیان کروں
اللہ اکبر اٹھے جو کسرے تلا کے پڑھتے کوئی خبر دے تو کیا خبر دے وہاں تو جائی نہیں دوئی کی بڑے غور سے سننا اس رات کے بارے میں اعلی حضرت نے کیا خوب بیان کیا اللہ اکبر غبار بل کے نثار جاؤ کہاں میں اس راہ گزر کو پاؤں ہمارے دل حوریوں کی آنکھیں فرشتوں کے پر جہاں بچھے تھے اعلی حضرت کہتے ہیں اس رات کو سنا یہ اتنے میں عرش حق نے کلے مبارک ہو تاج والے وہی قدم خیر سے پھر آئے جو پہلے تاج شرف میں رہتے یہ سن کے بے خود پکار اٹھا نثار جاؤ کہاں ہے آقا پھر ان کے تلووں کا پاؤں بوسا یہ میری آنکھوں کے دل پھرے تھے واللیل اذا سجا اس رات کی قسم کے حجاب اٹھنے میں لاکھوں پردے ہر ایک پردے میں لاکھوں جلوے عجب کھڑی تھی وہ وصل و برکت جنم کے پچھڑے گلے ملے تھے بڑے محمد غنی ہو احمد کریم آ کرور بڑے محمد کریم ہو احمد کریم آ سرور ممجد نثار جاؤ وہ کیا سما تھا وہ کیا گھڑی تھی وہ کیا مزے تھے نبی رحمت شفیع امت رضا پہ للہ ہو عنایت اس سے بھی ان خلعتوں سے حصہ جو خاص رحمت کے ماں بٹے یہ سر میرے آقا کی شان ہے جس کو اللہ بیان فرما رہا ہے حضرت شاہ ولی حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی فرماتے ہیں واللیل اذا سجا سے مراد میرے حبیب آپ کے لا مقام پہ جانے کی رات کی قسم والضحا اس کی ایک تفسیر شاہ عبدالعزیز کہتے ہیں میرے حبیب آپ کی صفات ظاہرہ کی قسم آپ کی ان صفات کی قسم جو مخلوق پر ظاہر ہو چکی ہے کبھی انگلی اٹھا کے چاند کو توڑ دیتے کبھی اشارہ کر کے سورج کو موڑ لیتے کبھی آواز لگا کے مردے کو زندہ کر دیتے کبھی چار بندے کا کانا لعاب ڈال کے ہزار کو کھلا دیا کرتے کبھی ہاتھ اٹھاتے تو پانی کے چشمے انگلیوں سے نکلا کرتے کبھی جو ہے بکرے کی ہڈیوں کو جمع کرتے دلائل النبوہ کی حدیث کے مطابق حضرت جابر کے گھر میں سے اس میں بچہ زندہ بکرا زندہ ہو جاتا یہ حضور کی صفات ظاہرہ اگر اس میں چلتی جائیں جو حضور کی صفات ظاہر ہو چکی ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صفات ظاہرہ یہ تو ہے ہی ہیں لیکن مفسرین نے کہا یہ جن صفات کی قسم اٹھائی جا رہی ہے کہ آپ کی ان صفات کی قسم جو لوگوں پر ظاہر ہو چکی ہے حضور کی صفات ظاہرہ وہ ہیں جو کسی اور کو نہیں ملی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے اس انداز میں عزت عطا فرمائی ہے اگر حضور کی صفات کو دیکھنا چاہتے ہو اللہ نے حضور کی صفات کو اپنی صفات کے ساتھ جیسے چاہا جس کو چاہا متصف فرما کے حضور کو عزت عطا فرمائی ہے یہ صرف ہمارے آقا کی شان ہے ملیر والا جو رات کے اس پہر میں اپنے آقا کا ذکر سننے کے لیے آئے ہو اپنے شیخ کامل کی مجلس میں بیٹھ کے اپنے نبی علیہ السلام کی شان سننے آئے ہو ملیر والا یہ صرف ہمارے نبی کی شان ہے جن کو اللہ نے اپنے صفات کے ساتھ متصف فرما کے صفات عطا فرمائی ہے صفات خاصہ میں تو کی بات نہیں ہو رہی جیسے اللہ نے چاہا اور جہاں چاہا اللہ عادل ہے نا یہ وہ ہے جنہیں عادل نے عادل بنایا صفات ظاہرہ کی قسم ہے سنو میرے آقا کی صفات ظاہرہ کیسی ہیں اللہ عادل ہے نا حضور کی صفات ایسی ہیں کہ انہیں عادل نے عادل بنایا اللہ علیم ہے انہیں علیم نے علیم بنایا عفو نے عفو بنایا حکیم نے حکیم بنایا امین نے امین بنایا متین نے متین بنایا عزیز نے عزیز بنایا حلیم نے حلیم بنایا ملیر والا ہمارا نبی وہ ہے جسے اول نے اول بنایا جسے آخر نے آخر بنایا جسے ظاہر نے ظاہر بنایا جسے باطل نے باطل بنایا اور ملیر والا اس پر اللہ کا شکر کرو کہ اللہ نے ہمیں اس کا نوکر بنایا جس کو غلی نے غلی بنایا جسے غوث نے غوث بنایا جسے حکیم نے حکیم بنایا جسے لطیف نے لطیف بنایا کوئی ہے ایسا میرے نبی کے سوا جسے جواد نے جواد بنایا جسے کریم نے کریم بنایا جسے کامل نے کامل بنایا جسے ہادی نے ہادی بنایا اور ہمارا نبی وہ ہے جسے شکور نے شکور بنایا جسے خبیر نے خبیر بنایا جسے بصیر نے بصیر بنایا والضحا میرے
حبیب آپ کی صفات زہرا کی قسم کوئی لاکھ کے تو دکھاؤ جسے مبشر جسے شہید نے شہید بنایا ہو جسے کفیل نے کفیل بنایا ہو جسے حق نے حق بنایا ہو جسے محمود نے محمود بنایا ہو اور ہمارا ہی نبی ہے جسے اللہ نے شاہد بنایا مبشر بنایا نذیر بنایا داعی الی اللہ بنایا اور سراج منیر بنا کے بھیجا میرے نبی کی یہ میرے نبی علیہ السلام کی صفات ظاہرہ فرمایا بالبلین اذا سجا آپ کی صفات باطنہ کی قسم ان صفات کی قسم جو اللہ کا سوا کوئی نہیں جانتا حضور نے افضل البشر بعد از انبیاء بالتحقیق سیدنا صدیق اکبر کو مخاطب کیا مخاطب ان کو کر رہے ہیں جو تمام امتوں میں انبیاء کے بعد سب سے افضل ہیں یاد رکھنا یہ اہل سنت کا عقیدہ ہے افضل البشر بعد از انبیاء تمام انبیاء کے بعد تمام امتوں میں انسانوں میں سب سے افضل ذات کا نام کیا ہے صدیق اکبر سنیو اس کو ہاتھ اٹھا کے بولو افضل البشر بعد از انبیاء کون ہے سیدنا صدیق اکبر روحانیت میں بھی افضل البشر ہے خلافت میں بھی افضل البشر ہے امور میں بھی افضل البشر ہے دو راستے نہیں ہیں کہ خلیفہ بلا فصل روحانیت میں اور ہے اور خلیفہ بلا فصل امور میں اور ہے دو راستے نہیں ہیں میں نے پچھلے دنوں اس میں تفصیل سے آپ سے کلام کیا دو راستے نہیں ہیں کہ افضل البشر خلافت میں اور ہے اور روحانیت میں اور ہے خلیفہ راشد روحانیت کا امور کا مجاہدین کا ہر اعتبار سے مجموعہ ہوتا ہے ہر اعتبار سے روحانیت میں بھی طریقت میں بھی ہر اعتبار سے افضل البشر بعد از انبیاء بالتحقیق جو ذات ہے اس کا نام صدیق اکبر صرف یہ بیان نہیں کرنا بعض لوگ اس میں جو ہے وہ ہیلے کرتے ہیں ہیلے نکال کے بیان کر دیتے ہیں یہ کام نہیں کرنا ہم صحابہ کو مانتے ہیں نہ مانو گے تو اپنے آپ کو سننی کہہ سکو گے احسان کیوں کرتے ہو کہ صحابہ کو مانتے ہیں صحابہ کو ماننا تمہارا ان پر احسان نہیں ہے اگر صحابہ کو مانو گے تب ہی ہدایت یافتہ ہو سکتے ہو ورنہ ہدایت یافتہ لوگوں میں تمہارا نام نہیں ہے اس دھوکے میں بھی نہیں آنا کہ کوئی کہہ دے ہم افضل البشر بعد از انبیاء مانتے ہیں آگے پھر اور ڈھنگ اسڑے مارتے ہیں کہتے ہاں ہاں افضل البشر بعد از انبیاء ہے اس اعتبار سے کہ پہلے خلیفہ ہے روحانیت کے اعتبار سے نہیں یا فلا اعتبار سے نہیں یا فلا اعتبار سے نہیں پوچھنا پتا افضل البشر بعد از انبیاء کون ہے وہ کہے گا صدیق اکبر پھر کہنا بولو ہر اعتبار سے افضل کون ہے وہ کہے گا صدیق اکبر جزوی فضائل کی بات اور ہوتی ہے لیکن افضل البشر بعد از انبیاء صدیق اکبر ہے اور پھر یہ بھی پوچھنا جو ابو بکر کو افضل نہ مانے وہ سنی ہے صحیح العقیدہ سنی تمہیں بتائے گا کہ سنی بس وہ ہے جو افضل البشر بعد از انبیاء صدیق اکبر کو مانتا ہے سنیوں کے سٹیج پہ سنیوں کی بولی بولی جائے ورنہ چلے جاؤ کہیں اور اور وہاں کی بولی بولو ہمیں کوئی تمہیں نہیں ہمارے پلے سے تو اترو اگر سنیوں کے سٹیج پہ بیٹھنا ہے تو بولی خواجہ عبدالکریم والی بولو بولی ابو منصور ماتوریدی والی بولو بولی امام اہل سنت امام احمد رضا والی بولو بولی اب حضرت مجدد الفسالی والی بولو ورنہ سنی اب تیرے دھوکے میں نہیں آئے گا ابو بکر کو افضل کہو گے صحابہ کا احترام کرو گے اہل بیت کے آگے سر جھکا گے تو سنی ہو ورنہ سنی تمہارے نہ سنے گا نہ دیکھنے کا روادار ہوگا اخوانوں کو بھی چاہیے اوروں کے اشعار مت پڑا کرو یہ نہیں کہ نوٹ کمانے کی خاطر جہاں سے جس کو سنا اٹھا کے پڑھ دیا سب سے پہلے کسی کا کلام پڑھنے سے پہلے دیکھو یہ عقیدہ اہل سنت میں ہے یا نہیں ہے
رہی ہے. کلام پڑھنا ہے تو امام احمد رضا کا پڑھو. آج کے دور میں بھی کسی کا کلام پڑھنا ہے شوق سے پڑھو, لیکن جس کا کلام پڑھو وہ فکر رضا پہ قائم ہو, جس کا کلام پڑھو وہ عقیدہ اہل سنت پہ قائم ہو. سنیوں کے سٹیج پہ فقط سنیوں کا کلام سننا, سنیوں سنیوں کے سٹیج پہ روافض کا یا کسی اور کا کلام پڑھنے کی کوئی اجازت نہیں ہو. میرے حبیب علیہ السلام آپ کی صفات باطنہ کی قسم, حضور افضل البشر بعد از انبیاء, صدیق اکبر کو مخاطب کرتے ہیں اور فرماتے ہیں ابوبکر میری حقیقت کو میرے رب کے سوا کوئی نہیں جان سکتا. یہاں پر محدثین نے کہا کہ جب افضل البشر بعد از انبیاء کو حضور فرما رہے ہیں میری حقیقت کو تم نہیں جان سکتے, میری حقیقت کو صرف اللہ جانتا ہے, تو پھر آج کوئی حضور کی حقیقت کو کیسے جان سکتا ہے؟ اس کی بہت سی تفاصیل ہیں. امام فخر الدین رازی کہتے ہیں کبیر میں کہ والدہا, اور دیگر بھی کئی مفسرین نے یہ کہا, والدہا میرے حبیب آپ کے سونے چہرے کی قسم, واللیل اذا سجا آپ کی زلفوں کی قسم جب وہ بکھر کے آپ کے چہرے پہ آتی ہے. میرے آقا اتنے سونے, اللہ فرماتا ہے والدہا میرے حبیب آپ کے چمکتے ہوئے چہرے کی قسم. اعلی حضرت نے کہا نا جس کا حسن اللہ کو بھی بھا گیا, ایسے پیارے سے محبت کیجئے والدہا. اعلی حضرت کہتے ہیں خورشید تھا کس زور پر, کیا پڑھ کے چمکا تھا کمر, بے پردہ جب وہ رخ ہوا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. میرے حبیب آپ کے حسن و جمال کی قسم, ملیر والوں میرے آقا اتنے سونے, میرے آقا اتنے سونے, میرے آقا اتنے سونے. ناز نہیں ہوتا اپنے آقا پہ, ہاتھ اٹھا کے بتاؤ میرے آقا اتنے سونے. یہاں بہت نعتیں پڑی گئی مجھ سے پہلے, اللہ مصطفیٰ نے بھی بڑے خوبصورت انداز میں پڑھا اور نعت خوانوں نے بھی پڑھا, لیکن ایک بار میرے ساتھ بھی ذرا ہاتھ اٹھا کے کہو جیسے میرے سرکار. یار علیر والے ایسے نہیں سنتے, مجھے ایسے نہ لگے کہ میں کسی قبرستان میں تقریر کر رہا ہوں. مجھے پتا چلے زندہ نبی کے زندہ غلام بیٹھے ہیں. ایک بار ہاتھ اٹھا کے کہو جیسے میرے سرکار ایسا نہیں. یہ غلام مصطفیٰ کی اتنی سی جان دیکھو اور اپنا اتنا بڑا مجمع دیکھو, آپ سے اونچی ان کی آواز ہو. بڑا اچھا بچہ ہے ماشاءاللہ, بھی عالم بننے کا بھی ارادہ, بڑی اچھی نعت پڑھتے ہیں. میں جسامت کی بات کر رہا ہوں اور اتنے ماشاءاللہ ملیر کے شعر شور مجھے بڑے ماشاءاللہ تگڑے شعر بھی نظر آ رہے ہیں. ایک بار ہاتھ اٹھاؤ اور پتا چلے اپنے آقا کا ذکر کر رہے ہو. جیسے میرے سرکار بھی ہے عیسیٰ بھی ہے ایک جیسے میرے سرکار. اس میں ناز ہونا چاہیے, کسی کو اپنی دولت میں ناز, کسی کو اپنے سونے محبوب پہ ناز, کسی کو اپنے اقتدار پہ ناز, کسی کو اپنی طاقت میں ناز. اور ملیر والا ہمیں ناز ہے کہ جیسے میرے سرکار ایسا نہیں کوئی نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ایسا نہیں کوئی نہیں کوئی جیسے میرے سرکار. اگر کوئی کہے نا یہ بتانے کی ضرورت کیا ہے, او بھائی حضور کا چہرہ بھی جو ہے وہ حضور کا معجزہ ہے,
حضور کا حسن و جمال بھی حضور کا معجزہ ہے قبلہ مفتی میرا شیخ کامل تشریف فرما ہے قبلہ مفتی عامر صاحب تشریف فرما ہے شیخ الحدیث حضرت مفتی احسن نوید صاحب تشریف فرما ہے پوچھو ان سے صحابہ کہتے ہیں ہمارے نبی اتنے سوڑے اتنے سوڑے اتنے سوڑے کہ میرے نبی کا چہرہ ہی ایسا تھا ملیر والا یا صحابہ اکثر کہتے تھے کہ اگر قرآن نازل نہ ہوتا اور حضور ایک معجزہ بھی نہ دکھاتے حضور کا چہرہ اتنا سوڑا تھا کسی چیز کی ضرورت نہیں تھی نبوت کی دلیل کے لیے کافی تھا جیسے میرے سرکار واحسن بالقلم ترکت دعائی واجمال بالقلم تالی دل نساؤ خلقتا مبرم بالکل یہی بل تعلنا کا قد خلقتا کما تشاؤ جیسے میرے سرکار مولا علی نہیں کہتے تھے یا رسول اللہ لا مرا قبلہ ولا بعدہ مثلہ جیسے میرے سرکار سمجھتے ہو میں نے میمنی بولنے کی بیکار کوشش پچھلے دلوں کی لیکن آپ پنجابی سمجھ رہے ہو ہاتھ چک کے دسو جیسے میرے سرکار ایسا عبداللہ بن سلام کہتے ہیں کہ ساتھ ساتھ حدیث بھی چل رہی ہے سنی ٹپے نہیں سناتے سنی نعت وہ سناتے ہیں جو حدیث کے ساتھ جڑ رہی ہو جو قرآن کے ساتھ جڑ رہی ہو حضرت عبداللہ بن سلام کہتے ہیں میں حضور کے پاس آیا مناظرہ کرنے مناظرہ کروں گا حضور سے یہ سوال کروں گا پھر یہ جواب دوں گا پھر یہ سوال کروں گا ایسے سوالوں کی فہرست میں کیا ہے عبداللہ بن سلام کہتے ہیں آیا مناظرہ کر لیتا جب حضور کا چہرہ دیکھا کہا بلے بلے اتنا سوڑا کبھی حضور کا چہرہ دیکھتے کبھی حضور کی آنکھیں دیکھتے کبھی حضور کے ابرو دیکھتے عبداللہ بن سلام کہتے ہیں تبرانی میں موجود ہے عبداللہ بن سلام کہتے ہیں مجھے ایک سوال کرنے کی ضرورت نہیں پڑی میرے دل نے کہا عبداللہ بن سلام اس بازار میں بک جا یہ چہرہ جھوٹے کا چہرہ وہی نہیں سکتا جیسے میرے سرکار ایسا نہیں کوئی نہیں کوئی جیسے میرے سرکار یہ والا مشرب ہمارا نہیں ہے ہم نقشبندی ہیں جیسے میرے سرکار ایسا جا جیسے میرے سرکار نہیں کہتے ہم کہتے ہیں مدینہ شریف اور ادھر سے دل کی مراد پا سمجھ آئیے اللہ دا واسطہ ہے بندے دا پتر بن جا بڑے غور سے بات سنو میرے آقا اتنے سونے مزار ہے یا بس کر دیں میرے آقا اتنے سونے میرے آقا اتنے سونے اعلی حضرت نے کہا نا یہی بولنے سے تیرا والے یہاں بڑے بڑے ناتھواں بیٹھے بڑے بڑے ناتھواں ان کے بعد پتہ نہیں آپ مجھے سننا چاہو یا نہیں ہاتھ اٹھا کے بتاؤ سماعت خراشی تو نہیں کر رہا آپ کو میں نے بولا نا سر تو آپ نے سن لی سمجھ آگئی اتنے بڑے بڑے نعت خوانوں کے سامنے میں کہاں سے پڑھوں گا نہ کوئی شاید سننا چاہے لیکن اعلیٰ حضرت نے کیا خوب کہا یہی بولنے سے تیرا والے شمل جہاں کے تھالے
حضور کی بارگاہ میں یا رسول اللہ گویا کہ یوسف علیہ السلام کو بھی دیکھا یا رسول اللہ جہاں کے تمام حسینوں کو دیکھا لیکن یا رسول اللہ جبریل آپ کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے آپ جیسا جبریل نے کوئی نہیں لے حضرت نے بریلی سے صدا نہیں لگائی آج یوسف بھی دل کی غلامی میں ہے تو نے دیکھے زلیخا ہمارے نبی اس کو اعلی حضرت نے اپنے شعر کے سانچے میں ڈھالا یہی بول صدرم آلے چملے جہاں کے تالے سبھی میل چھالے ڈالے سبھی میل چھالے ڈالے سبھی میل چھالے ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا تجھے یقین یک بنایا وہی حاکم بنایا وہی قاسم عطایا وہی حاکم بنایا وہی قاسم عطایا وہی شافع خطایا وہی دافع بلایا کوئی ان سکان ہوتا میرے آقا اتنے سونے میں نے بات کو ختم کرنا حبیب آپ کے چہرے کی قسم جمال کی بات کی نا کہا حضور اتنے سونے میرے آقا اتنے سونے انبیاء کے پاس جبریل امین آتے کے پاس ایک مرتبہ آئے کے پاس دو مرتبہ آئے کسی کے پاس تین مرتبہ آئے کسی کے پاس زیادہ سے زیادہ آئے تو نو یا دس مرتبہ آئے انبیاء علیہ السلام کے پاس جبریل امین آئے زیادہ سے زیادہ سات مرتبہ یا نو مرتبہ آئے اللہ اکبر میرے آقا کے پاس پہلی بار جبریل کو جو سعادت ملی آنے کی وہ ملی جب میرے آقا کی ظاہری عمر مبارک 40 برس اور آپ کو پتا ہے 23 سال کے عرصے میں جبریل کتنی مرتبہ حضور کے پاس آئے پہلوں کے پاس زیادہ سے زیادہ آئے تو 10 مرتبہ 23 سال کے مختصر عرصے میں میرے نبی علیہ السلام کے پاس جبریل 24,000 مرتبہ حاضر ہوئے اگر قرآن کی ویسے تو کئی سورتیں اکٹھی نازل ہوئے کئی آیات اکٹھی نازل ہوئے اگر قرآن کی ہر آیت کے لیے الگ الگ مانا جائے اور ضعیف احادیث سے قدسی بھی ملا لی جائے 1,000 مرتبہ وہ بھی شامل کر لیا جائے تو 7,000 دفعہ آئے ہوں گے 8,000 دفعہ آئے ہوں گے قرآن لے کے یا حدیث سے قدسی لے کے یا اوپر کا 15,000 جبریل کیوں آ رہے ہیں قرآن لے کے آئے ٹھیک ہے حدیث قدسی لے کے آئے ٹھیک ہے یہ اوپر کا جو 13,000 یا 15,000 ہے اس کے آلے کی وجہ کیا ہے کہا اس کے آلے کی ایک وجہ ہے حضور کا چہرہ جبریل کو اتنا سوڑا لگا کہ بے لکائے یار ان کو چین آ جاتا اگر بار بار آتے لائیو جبریل صدرہ چھوڑ کر ختم کرتے اللہ نے قسم اٹھائی مفتی صاحب یہ بتائے بغیر بات مکا دوں گے قسم اٹھائی کیوں نہیں بنتی نا فرمایا والدھا آپ کے چہرے کی قسم واللیل اذا سجا آپ کی زلفوں کی قسم قسم کس بات پہ کچھ عرصہ وحی میں تاخیر ہوئی وحی نہیں آئی ان کا رب ان کو چھوڑ چکا ان کے خدا نے معاذ اللہ ان کو چھوڑ دیا یہ باتیں بڑھ گئی نا
اللہ ان کو چھوڑ چکا ہے، ان کا خدا ان سے اللہ ناراض ہو گیا ہے. اللہ نے فرمایا بددعا میرے حبیب آپ کے چہرے کی قسم، واللیل اذا سجا آپ کی زلفوں کی قسم، آپ کی معراج کی قسم، آپ کی صفات باطنہ کی قسم، ما ودعک ربک وما قلا، آپ کے رب نے آپ کو نہیں چھوڑا. سوال یہ ہے، یہ بتاؤ کہ قسم اٹھانے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ ویسے فرما دیتا ما ودعک ربک وما قلا، بات پوری تھی، جواب ان کا مکمل ہو رہا تھا. اللہ نے فرمایا چہرے کی قسم، زلفوں کی قسم، فرمایا لا مرقا آپ کی عمر کی قسم، فرمایا لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد. اس پہ فاروق اعظم فرماتے ہیں یا رسول اللہ، اللہ آپ کے پاؤں کے ساتھ لگنے والی مٹی کی قسم اٹھاتا ہے. کبھی فرماتا ہے والعصر آپ کے زمانے کی قسم، کبھی فرماتا ہے وقیل ہی آپ کے کال کی قسم. کہا یہ قسموں کی وجہ یہ ہے، دنیا جان لے جو ان کی اداؤں کی قسم اٹھا رہا ہے وہ انہیں چھوڑے گا کیا؟ تہمت لگی، بخاری میں موجود ہے، پتھر جواب واضح کر رہا. حضرت مریم سلام علیہا پہ تہمت لگی، سلام علیہا پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جواب دے رہے ہیں، حضرت یوسف علیہ السلام پہ تہمت لگی، ایک شاہد جواب دے رہا ہے. میرے نبی پر کسی نے بات کی، اللہ نے کسی اور کو جواب دینے کو نہیں کہا، خود فرمایا ما ودعک ربک وما قلا، حبیب آپ کے رب نے آپ کو نہیں چھوڑا. یہ کہتے ہیں چھوڑ دیا، وللآخرہ خیر لک من الاولی. حبیب ہم تو ہر لمحہ آپ کی شانوں کو بڑھاتے جا رہے ہیں. کہا صرف یہ نہیں کہ چھوڑا نہیں، بلکہ میرے حبیب علیہ السلام ہر لمحہ اللہ آپ کی شانوں میں اضافہ فرما رہا ہے، ہر لمحہ اللہ تعالیٰ آپ کا رتبہ میں اضافہ فرما رہا ہے. کبیر میں امام فخر الدین رازی کہتے ہیں یہ اللہ کا وعدہ اور یہ بشارت قرآن کی نص بن گیا ہے کہ ہر آنے والے لمحے میں، ہر آنے والے دور میں، ہر آنے والے وقت میں اللہ حضور کی رفعت کا بڑھاتا چلا جائے. پھر یہاں مبصرین نے کہا کہ اللہ نے صرف یہ نہیں فرمایا کہ وللآخرہ تو خیر اللہ کا من الاولی. بڑے غور سے سننا، عظمت مصطفیٰ سننے آئے ہو نا. اب اللہ نے ہم آنے والے گھڑیوں میں بھی آپ کا ذکر پہلی گھڑی سے بلند کر دیں گے، آنے والے لمحے میں آپ کا ذکر، آپ کی شان پہلے لمحے سے بڑی ہوگی. اب کوئی پوچھے اللہ کتنا بڑھائے گا؟ وللآخرہ تو خیر اللہ کا من الاولی میں اللہ نے یہ نہیں بتایا کہ کتنا بلند کروں گا، کہا یہ آگے بتایا ولسوف یعطیک ربک فترضى، کتنا بلند کرے گا، کتنا بڑھائے گا. ولسوف یعطیک ربک فترضى، حبیب الکریم اتنا دوں گا، اتنا دوں گا کہ تجھے راضی کر دوں گا. کہا جب تک حبیب راضی نہیں ہو جائے گا دیتا جاؤں گا، دیتا جاؤں گا. آخری بات سن، امام خازن علامہ علاء الدین بغدادی صاحب تفسیر خازن کہتے ہیں کہ یا ولا سوف یعطیک ربک فترضى، اللہ فرما رہا اتنا دوں گا کہ راضی کر دوں گا. ہے کیا کیا گویا امام الانبیاء بنا دیا، سب رسولوں کا سلطان بنا دیا، خاتم النبیین بنا دیا، مقصود کائنات بنا دیا، رحمت للعالمین بنا دیا، برہان بنا دیا، اپنی ساری خلقت کا سلطان بنا دیا، اپنا حبیب بنا لیا، اپنے ذکر کو ان کا ذکر بنا دیا، ان کے ذکر کو اپنا ذکر بنا دیا، ان کو اپنا سب سے بڑھ کے قرب دے دیا، دنا فتح اللہ کی قربت دے دی، فکان کعب قوسین کی قربت پہ باعث کر دیا، شفیع محشر بنا دیا، رسولوں کا سلطان بنا دیا، سب نبیوں کا نبی بنا دیا، ساری سلطنت کا بادشاہ بنا دیا. انا اعطینا کل کوثر کہہ دیا، ورفعنا لک ذکر کہہ دیا، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا کہہ دیا. اتنا کچھ کہہ دیا، سارے مقامات تو دے دیے، یہاں تک کہ مقام محمود بھی دے دیا.
ان ہور کی دینا ہے اتنے مقام دے دیئے اعلی حضرت کہتے ہیں ابھی تم نے دیکھا ہی کیا ہے عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی ٹوٹ جائیں گے گناہگاروں کے سبھی قید بند حشر میں کھل جائے گی طاقت رسول اللہ کی تم سے اور جنت سے کیا مطلب منافق دور ہو ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ تو آخری میں نے منٹ میں اس کلام پہ خطاب پہ ختم کرنی ہے اللہ اکبر ہاں میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا میری ناساز مجھے کل بھی لگا تھا کہ میں تقریر نہیں کر سکوں اور جب میں نے ختم کرتے ہوئے وقت دیکھا تو گھنٹا ہو چکا تھا ابھی بھی وقت بہت زیادہ ہو گیا میری طبیعت ساتھ نہیں دے رہی میں بات کو ختم کر رہا صرف ایک بات سن لو علامہ علاء الدین بغدادی صاحب تفسیر خازن کہتے ہیں یہ اللہ نے حضور سے وعدہ کیا ہے بلا سو بھائی ہوتی کا رب کا فطر دا ابھی بن قریب اتنا دوں گا کہ آپ کو راضی کر دو راضی کر دو وہ کہتے ہیں یہ وعدہ اللہ حضور سے مقام محمود پہ پورا فرمایا والو علاء الدین بغدادی کہتے ہیں یہ جو اللہ نے وعدہ کیا ہے نا کہ ان قریب اتنا دوں گا کہ راضی کر دوں گا یہ وعدہ حضور سے اللہ مقام محمود پہ پورا فرمائے کہا وہ کیسے کہتے ہیں حدیث لائے مسلم کی حدیث لائے حضور اپنی امت کے غم میں رو رہے علاء الدین بغدادی مسلم کی حدیث لا رہے اس اپنی تفسیر جو کی اس کے ثبوت میں امت کے غم میں رو رہے اللہ تعالیٰ نے جو امین کو بھیجا حبیب سے نہ ہو ہم آپ کی امت کے معاملے میں آپ کو راضی کر دیں امام کستلانی حدیث لائے حضور علیہ السلام فرماتے ہیں میں اللہ مجھے قیامت کے دن مقام محمود عطا فرمائے گا پھر شفاعت پر اختیار دے گا میں اپنے کچھ غلاموں کی شفاعت کروں گا اللہ فرمائے گا حبیب راضی ہو گئے اب یہ وعدہ پورا ہو رہا ہے میں عرض کروں گا نہیں اللہ کچھ اور باقی حضور فرماتے ہیں میں اور کی شفاعت کروں گا اللہ فرمائے گا حبیب اب راضی ہو گئے میں عرض کروں گا نہیں اللہ کچھ اور باقی اللہ حضور فرماتے ہیں میں اور کی شفاعت کروں گا اللہ فرمائے گا حبیب اب راضی ہو گئے حضور فرماتے ہیں میں عرض کروں گا یا اللہ ابھی اور باقی ہے حضور فرماتے ہیں میں تب تک اللہ سے راضی نہیں ہوں گا جب تک میرا آخری غلام بھی جنت میں داخل نہیں ہو جاتا اس لیے تو ہم کہتے ہیں حشر میں آپ کی شفاعت کے حوالے ہوں گے سمجھ آئی بلا سو بیوتی خرب کا فتر دا حشر میں آپ کی شفاعت کے حوالے ہوں گے گناہگاروں کو سرکار سنبھالے ہوں گے گناہگاروں کو سرکار سنبھالے ہوں گے گناہگاروں کو سرکار سنبھالے پوچھا دوزخ نے کہ یا رب ہے گناہگار کہاں پوچھا دوزخ نے کہ یا رب ہے گناہگار کہاں ذات حق بولی محمد نے سنبھالے ہوں گے حق بولی محمد نے سنبھالے ہوں گے وسعتیں دی ہیں خدا نے دامن حبیب کو جرم کھلتے جائیں گے اور وہ اعلی حضرت کہہ رہے ہیں چھپاتے جائیں گے ذات حق بولی محمد نے سنبھالے ہوں گے
والسلام کا سچا غلام بنا کے رکھے وہ جو حضور کی یہ شفاعت وہی ہے نا قلیم و نجی مسیح و صفی سبی سے کہیں کہیں نہ بنی یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں بساک کے لیے ملیر والوں نے ماشاءاللہ ہمیشہ بڑی محبت کا ثبوت دیا آج اس عظیم الشان اور فقید المثال محفل کے انعقاد پر ملیر کے سنگیوں کو دل کی اتھا گہرائیوں سے مبارک بات پیش کرتا ہوں سلیم ٹھیکیدار صاحب آپ کو آپ کے سارے معاونین کو ادھر کی ڈسٹرکٹ کمیٹی کو ملیر کی ڈسٹرکٹ کمیٹی کو اور اب سب ملیر والوں کو دل کی اتھا گہرائیوں سے مبارک بات پیش کرتا ہوں الحمدللہ رات کے اس پہر میں ملیر کے اندر حضور علیہ السلام کے غلاموں کا یہ ہجوم اللہ تعالی سجانے والوں کو سجانے پر اور آنے والوں کو آنے پر اجر عظیم عطا فرمائے پرسوں 27 مئی اور روز ہفتہ انشاءاللہ اسی طرح عشاء کی نماز کے بعد ناظم آباد میں حضور علیہ السلام کے ذکر کی ایک عظیم الشان انشاءاللہ محفل کا انعقاد ہوگا آج ماشاءاللہ آپ کو سلیم صاحب نے ملیر کی ڈسٹرکٹ کمیٹی نے دعوت دی اور آپ یہاں تشریف لائے پرسوں کے لیے میں آپ کو براہ راست دعوت دے رہا ہوں کہ آپ سب حضرات نے لازمن اگر پوری کوشش کرنی ہے بلکہ اس کو یقینی بنانا ہے آپ سب نے انشاءاللہ قافلوں کی صورت میں انشاءاللہ ملیر ادھر ناظم آباد میں آنا ہے اور ہمارے ساتھ مل کے حضور علیہ السلام کے ذکر کی اس عظیم الشان محفل میں شریک ہونا آئیں گے انشاءاللہ آپ سب حضرات کو میں براہ راست دعوت دے رہا ہوں انشاءاللہ حضور علیہ السلام کے ذکر کی عظیم الشان محفل ہوگی اور اس کا عنوان انشاءاللہ عقیدہ اہل سنت اور استحکام پاکستان ہوگا انشاءاللہ جو امام احمد رضا کا عقیدہ ہے اس کو پوری تفصیل کے ساتھ اور صراحت کے ساتھ انشاءاللہ امام احمد رضا کے ہی الفاظ اور تحریر سے انشاءاللہ بیان کیا جائے گا اسی عقیدے پر انشاءاللہ میں بھی خطاب کروں گا ہم سب کے لیے قابل احترام شخصیت حضرت مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب الرحمن صاحب مدہ ذلہ العالی بھی انشاءاللہ ارشادات فرمائیں گے اور یہاں کے جو اہل سنت کے مستند علماء ہیں وہ بھی انشاءاللہ بیان فرمائیں گے ہمارے مرشد قریم صدارتی قلمات اور انشاءاللہ اس محفل سے انشاءاللہ خطاب فرمائیں گے اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ السلام کی محبت عطا فرمائے اور اس کے تقاضوں پر پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے میں ایک مرتبہ پھر ملیر والوں کو اس عظیم الشان محفل کے انعقاد پر مبارک بات پیش کرتا ہوں آپ سب کو چاہیے کہ جو ڈسٹرکٹ کمیٹیاں ہیں یا جو مرکزی کمیٹی ہے ان کے ساتھ اسی طرح جڑ کے رہے اور ان کے ساتھ ہر معاملے میں ساتھ چلیں عیدگاہ شریف میں آپ کے علم ہے کہ علماء المحمد العالی علم دین کا درس نظامی کا علم دین کا ایک اعلیٰ معیار کے ساتھ ادارہ قائم ہے الحمدللہ جس کے ناظم تعلیم قبلہ مفتی عامر صاحب آپ کے سامنے موجود ہیں انشاءاللہ یہ امتحانات ان بیجز کے ہو گئے یا آگے چلے جائیں گے یعنی اگلی کلاسز میں چلے جائیں گے داخلے اس وقت کھل چکے ہیں 8 جون تک انشاءاللہ داخلے 8 جون کو آپ کے علم ہے کہ سالانہ عرس شریف ہے انشاءاللہ تب تک داخلے کھلے ہوئے ہیں آپ سب حضرات سے میں کہوں گا اپنے گھر کا ایک بچہ لازمی اللہ کے رستے میں دو اور سب سے اناڑی بچہ نہیں جو سب سے کام کا بچہ ہے جو سب سے قابل بچہ ہے آپ کے گھر کا اس کو لازم اللہ کے رستے میں حضور علیہ السلام کی محبت کے رستے میں بھیجو اور اس کو جو ہے وہ دین کا عالم بناؤ تاکہ وہ حضور علیہ السلام کے دین کا سپاہی بن کے آپ کے پاس واپس آئے میں آپ سب سے کہتا ہوں ہمیں 8 سال کے لیے جو آپ کا سب سے قابل بچہ ہے وہ آپ سے چاہیے تاکہ وہ دین کا عالم بن کے آپ کے پاس واپس آئے اور جہاں آپ کے لیے وسیلہ نجات بنے وہاں حضور علیہ السلام کی امت کے خاطر علم دین کو پھیلائے اور لوگوں کو حضور علیہ السلام کے ساتھ جوڑنے کا باعث بنے تو مجھے امید ہے کہ جس طرح آج آپ اس تعداد میں ملیر میں آئے ہو آپ کی کراچی ملیر سے بھی انشاءاللہ اسی طرح نمائندگی وہاں علماء المحمد العالی میں پہنچے گی انشاءاللہ میٹرک پاس بچے کا ہونا ضروری ہے کیونکہ عیدگاہ شریف میں ہی اس کو درس نظامی بھی کروایا جاتا ہے ایف اے بھی کروایا جاتا ہے اور بی ایس بھی کروایا جاتا ہے تو آپ سب حضرات کے لیے میں پھر کہتا ہوں کہ علماء المحمد العالی میں ایڈمیشن انشاءاللہ
8 جون تک کھلے ہوئے ہیں تو آپ سب حضرات ضرور کوشش کریں کہ اپنے بچوں کو وہاں عالم بنانے کے لیے بھیجیں اللہ تعالی ہم سب کو رسول اللہ علیہ السلام کا نمک حلال اور وفادار رہنے کی توفیق عطا فرمائے ہمارے شیخ کامل اپنے صدارتی کلامات سے اور دعاؤں سے ہم سب کو نوازے درس بیان خوبصورت قبلہ صاحب کو ہو چکا میں مبارکباد پیش کرتا ہوں سلیم ٹھیکیدار صاحب کو اس پوری ٹیم کو بچوں کو سب کو مل جل کر اتنا خوبصورت محبت کے ساتھ سجایا ہوا یہ اجتماع اللہ تعالیٰ آپ کی محبتوں کو قبول فرمائے بیان ہو چکا قبلہ صاحب فرما رہے ہیں کہ کچھ جو جملے دربار رسالت امام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لگا ہوا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ رونق افروز ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بھی جو قبلہ صاحب نے فرمایا نا اس حوالے سے کہ دربار اعلیٰ کی خوبصورت روشنی جس کے بارے میں اللہ کریم نے فرمایا جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام تمہیں دیں جو میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں دیں وہ لے لو اور جس سے آپ روکیں اس سے رک جاؤ ایک ہی حدیث مبارک کا توجہ رکھیے گا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ رونق افروز ہیں اصحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین دربار رسالت امام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور یہ بھی ذہن میں رکھیں اس وقت جو بھی کسی اصحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب عطا فرمایا قیامت تک کے لیے وہی ایمان ہے جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان مبارک جاری ہو گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے خود جو دے دیا اس کے بارے میں میں نے بتایا اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں دے وہ لے لو اور جس سے روکے اس سے رک جاؤ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ تم کس چیز کو سمجھتے ہو کہ بہترین وراثت ہے سب سے اچھی چیز تم نے اپنے بچوں کے لیے چھوڑی بہترین وراثت اصحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین نے دربار رسالت امام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارا باپ اور ماں آپ پہ قربان دنیا کا یہ قاعدہ ہے کہ کسی کے پاس اونٹ ہے اور وہ چھوڑ گیا اپنی اولاد کے لیے تو وہ اس کے لیے وراثت ہے کوئی کھجوروں کا باغ ہے کوئی بکری ہے کوئی سامان تجارت ہے وہ اس نے وراثت چھوڑی اپنی اولاد کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اچھی بات ہے ٹھیک ہے لیکن آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ بہترین وراثت جو تمہیں تم چھوڑ کے جاتے ہو اپنی اولاد کے لیے وہ ایک ہی چیز ہے وہ ہے تربیت اس پہ غور کرو انہیں تعلیم سے آراستہ کرو ان کی ایسی تربیت کرو کہ وہ معاشرے میں ایسا فرد ہو اس کے سے اس انداز سے گھومے پھریں جیسے میرے پیر مرشد میرے شیخ کامل آپ اکثر فرما کرتے کہ کہا گیا اور بڑا اچھا کہا گیا کہ وہ مریض کس کام کا جسے دیکھ کر اس کا شیخ یاد نہ آ جائے اس کا پیر خانہ یاد نہ آ جائے میرے پیر مرشد میرے شیخ کامل میرے ہادی اور رہنما فرما کرتے کہ میں یوں کہتا ہوں کہ وہ امتی کس کام کا جسے دیکھ کر مدینہ پاک کی یاد آتا ہے جسے دیکھنے کے بعد مدینہ منورہ کی یاد تازہ نہ ہو جائے
تربیت پہ غور ضرور پر ضرور دھیان کیا کرے اور تربیت پہ میرا خیال ہے کہ اگر آپ سے تعلیم اور تعلیم بھی وہ جو دربار رسالت ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملتی ہے اگر آپ اسے اس سے ہراستہ کر کے جائیں گے وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا وہ آپ کے خاندان کے لیے نیک نامی کا باعث بنے گا وہ جس جگہ بھی ہوگا جہاں بھی ہوگا اگر اس کو تربیت ملے گی اور خانقاہ تو ہے ہی تربیت کا خانقاہ ادھر تو تربیت ہی کی جاتی ہے ادھر تو سکھایا جاتا ہے سمجھایا جاتا ہے کہ معاشرے میں کس انداز سے رہنا ہے اور تربیت کا ہی حصہ ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ علیہ السلام کا یہ جو فرمان مبارک ہے تربیت ہوگی تو تب ہوگا نا تربیت ہوگی تو وہ گالی نہیں نکالے گا تربیت ہوگی تو وہ سلام میں پہل کرے گا تربیت ہوگی تو وہ لوگوں کے دکھ درد دور کرے گا تکلیف نہیں دے گا تربیت ملے گی تو وہ معاشرے کا ایک اچھا فرد بنے گا فرد سے افراد اور افراد سے معاشرہ خود بخود ٹھیک ہوتا چلا جائے گا اس طرف توجہ دینی اس طرف خیال رکھنا یہ بہت ضروری ہے یقینی طور پہ باپ کہتا ہے میں تو صبح سے شام تک مصروف ہوتا ہوں میں ادھر گیا میں ادھر گیا میں نے یہ کرنا تھا وہ کرنا تھا روزی کمانی تھی ماں کا کی ڈیوٹی ہے یقینی طور پہ ماں کی ڈیوٹی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ علیہ السلام نے ماں کی گود کو پہلی یونیورسٹی قرار دیا اور مجھے بڑا اچھا لگتا ہے کہ ہمارے ہر اجتماع میں الحمدللہ خواتین میں بھی خوبصورت کام ہو رہا ہے دور دور تک حد نگاہ تک خواتین بھی بیٹھی ہوتی ہیں کیونکہ سیکھے گی نا تبھی تو اس کی گود وہ یونیورسٹی بنے گی جو پہلی یونیورسٹی ہے بچے کے لیے جو پہلی درسگاہ ہے جدھر سے تربیت شروع ہوتی ہے تو اس طرف خیال رکھنا ان طرف ایک دوسرے پہ مت دیجیے کیونکہ میں جدھر بیٹھا ہوں جدھر کا میں اس وقت خدمت گزار ہوں جس جگہ میری ڈیوٹی لگی ہوئی ہے جو میرا پیر خانہ ہے اور مجھے اپنے پیر خانے پہ بڑا فخر بھی ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ بات سمیٹا جاتا ہوں جس حوالے سے بات کی اسی پہ بات ادھر لوگ آتے ہیں ساری دنیا میں آتے ہیں قبلہ صاحب کو بھی جانتے ہیں دنیا جہان میں جاتے ہیں ایک بچہ جس وقت اس کو تربیت کی ضرورت ہے جس وقت اس کو آپ کے ٹائم کی ضرورت ہے آپ اسے ٹائم دیں آپ اس کی تربیت کریں آپ اس پہ نظر رکھیں اور اس پہ ایک چیز ہمیشہ خدا کے لیے یاد رکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم لما تقولون ما لا تفعلون وہ بات بات کرو خود جھوٹ بولا دونوں نے دھرج دھرج کے دل بار اور بچے کو ڈانٹا چپیٹ بھی مار دی جھوٹ بولتا ہے خود 24 گھنٹے ٹی وی لے کے بیٹھے رہے اور بچہ آیا ٹھک کر کے بند کیا نہیں بچہ ادھر ہو جا اس کا تربیت کا نام نہیں خود اپنے آپ پہلے ٹھیک ہونا بہت ضروری ہے ایمان والوں کے لائق نہیں ہے کہ ٹھیکے دار تو بن جائے اپنا حال خراب ہو پھر کوئی کبھی بھی وقت گزرتا نہیں ہے آپ نے جب یونیورسٹی قرار دیا نا ماں کی گود کو تو آپ نے پھر کہا علم سیکھنے کے لیے تو پھر آپ نے فرمایا کہ قبر تک سیکھتا چلا جا گور تک تیرے پاس ٹائم ہے ابھی بھی سب سے زیادہ سیکھنے کی جو ضرورت ہے وہ دین کی تعلیمات ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمودات ہیں جن کے لیے یہ محافظ سجتی ہے کہ ادھر سے بندہ آئے بیٹھے اس کا دل نرم اس کے دل میں سے نفاق نکلے اس کا گمان اچھا ہو اس کی نیت ٹھیک ہو وہ ایسا بنے جیسا ہونا چاہیے جس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو فرمان مبارک ہے کہ میرا غلام دنیا کے کسی گوشے میں ہوگا تربیت ہوگی تو ایسا ہوگا نا آپ علیہ السلام فرماتے ہیں جس اس کا وجود خالی اسلامی مملکت میں نہیں آپ فرماتے دنیا میں کہیں بھی ہوگا آپ علیہ السلام فرماتے ہیں اس کا وجود لوگوں کو نفع دینے والا نقصان دینے والا نہیں ہوگا اس کے وجود سے لوگوں کو فائدہ پہنچے گا وہ لوگوں کو عزت دینے والا ہوگا اور یہ بھی یاد رکھیے گا اگر وہ سودا یہی ہے کہ ریڑھی پہ اگر اکیلے ہیں تو اکیلے ملیں گے
اگر گندگی پڑی ہوئی ہے تو گندگی ملے گی، اگر آپ کے پاس عزت ہے تو آپ عزت دیں گے۔ وقت آگے جا رہا ہے، میں بات کو سمیٹ کے ختم کرتا ہوں انشاءاللہ تعالی، پرسوں بھی بات ہوگی، دو چار جملے اسی طرح آپ کے ساتھ بات کروں گا میں۔ لیکن جو میں بات کر رہا تھا، میرے پاس آتے ہیں قبلہ صاحب، دیکھتے ہیں بلینئرز آتے ہیں، بڑے بڑے جھنڈوں والے آتے ہیں، بچہ خراب، کوئی ایسا سلسلہ ہو، وہ نشے میں لگ گیا، وہ کرائم میں چلا گیا، وہ اس میں چلا گیا، وہ اس میں چلا گیا، کچھ ایسا سلسلہ ہو، یہ سب کچھ جلا جائے نا، جس کے پیچھے آپ بھاگتے ہوئے اس وقت کو گوا دیتے ہیں۔ جب آپ نے بچے کو سینے سے لگانا ہے، جب آپ نے بچے کو چومنا ہے، جب آپ نے اس کی گھٹی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو ڈال دینا ہے، اسے اس طرح سے سوار دینا ہے کہ کوئی اس خزانے کو نہ لوٹ سکے۔ آج صبح میں کسی جگہ بات کر رہا تھا کہ ایک چیز ہے، باقی ٹھیک ہے، سب کچھ ہوتا ہے، ہر ایک چیز کے ڈاکٹر ہوتے ہیں۔ آپ کی موٹر سائیکل اٹھا کے لے گیا، آپ نے گاڑی کھڑی کی، آپ گھر میں نہیں تھے، گھر کو لوٹ کے لے گیا، سب ڈاکو ہوتے ہیں۔ ایک ڈاکو ہوا، سب سے خطرناک ڈاکو جو ہے نا، وہ شیطان ملعون ہے، جو ایمان کا ڈاکو ہے، وہ ایسا ڈاکہ ڈالتا ہے، ایسا وسوسے کا شکار کرتا ہے، اور کیونکہ کمزوری ہوتی ہے اندر، ہے وہ بڑا خطرناک دشمن۔ میں خود 50 دفعہ اللہ کی پناہ مانگتا ہوں۔ ایک درویش اللہ والے سیدنا غوث اعظم ذکر فرماتے ہیں کہ وہ ان کا وقت آخر تھا، فرماتے ہیں توبہ، یا اللہ بچا لینا، یا اللہ بچا لینا، یا اللہ بچا لینا، یہ سارے ٹھہرے اللہ والے ہیں، ہزاروں خلفاء موجود ہیں۔ سیدہ غوث اعظم فرماتے ہیں کہ خلفاء نے کہا، حضرت اتنی مخلوق کو آپ نے رنگا، ہمیں لگ رہا ہے کہ اب شاید وقت آخر ہے، آپ اس وقت کس سے کہہ رہے ہیں؟ آپ فرمانے لگے، میں اس کھلے دشمن سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے آگے درخواست کر رہا ہوں، یا اللہ مجھے بچا لینا، پہلے بھی بچایا تو نے، آج بھی بچائے گا، تو ہی بچائے گا۔ وہ کھلا دشمن جو ہے، اس سے اپنے بچوں کو محفوظ کرنے کے لیے، ان کو جو قبلہ صاحب نے فرمایا نا، سب سے زیادہ ضروری یہ ہے، اسے دین کی ایسی تربیت اس انداز سے اسے سنوارے کہ وہ یہ ادھر ادھر کی جو باتیں ہوتی ہیں نا، لوگوں کی باتیں سن کے وہ نہ ڈولے، بلکہ وہ اتنا مضبوط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی ہو کہ اس کے دیکھ کے لوگ ادھر ادھر ہو جائیں کہ اگر اس سے بات ہوگی تو پھر اس کو یہ ہمیں قائل کر لے گا، ہمارے پاس کوئی ایسی بات نہیں ہوگی کہ ہم اس کے آگے کوئی بات کر سکے۔ تربیت، اور جو دوسرے حوالے سے میں بات کر رہا تھا، اصل چیز تربیت کے سب سے پہلی چیز ہے یہ کہ مکمل طور پہ اسلام میں داخل ہو، پختہ مسلمان بنو، ایمان کے صاحب تقویٰ بنو، اپنے آپ کو ایمان کی مضبوطی کے ساتھ اس انداز سے اس سے مدد مانگ کے، کبھی یہ نہ کہنا کہ میں کچھ، اس سے مدد مانگو، یا اللہ میری مدد کر، میرے حال پہ رحم فرما، کرم فرما، احسان فرما، اس طرح توجہ رکھتے ہوئے جب اس سے مدد، اپنے آپ کو بندہ جب بھی اپنی عاجزی کا اظہار کرتا ہے، کمزوری کا اظہار کرتا ہے اور اس سے مدد مانگتا ہے، پھر بندہ نکل جاتا ہے، بچ کے نکل جاتا ہے اس کے واروں سے۔ لیکن جس جگہ بندے میں انا یا تھوڑا سا بھی تکبر کا مسئلہ ہوتا ہے، پھر وہ گرتا ہے، وہ گرتا ہے، اور وہ گرتا ہے۔ اور ہمیں ادھر الحمدللہ مفتیان اکرام بیٹھے ہیں، قبلہ صاحب رونق افروز ہے، ایسا بھی نظر آتا ہے کہ ایسا بھی فرمایا گیا ہے کہ ایک بندہ سفر کرتا ہے، کرتا ہے، کرتا ہے، کرتا ہے، کرتا ہے، یہاں تک کہ اس کے اور جنت کے درمیان دو بارش کا فاصلہ رہ جاتا ہے، ادھر سے گرتا ہے، جا رہا ہوتا ہے ادھر، ادھر سے گرتا ہے، درم کر کے دوزخ میں جا پڑتا ہے۔ اور ایک بندے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ جلتا ہے، چلتا ہے، یہاں تک کہ اس کے اور دوزخ کے درمیان دو بارش کا فاصلہ، وہاں سے بچتا ہے اور جنت میں چلا جاتا ہے۔ یہ گرنے والا صرف اور صرف ایک ہی ہے کہ جس جیسے وہ گرا نا اوپر سے، کہاں تھا چپے چپے پہ سجدے کر، سجدے کرنے والا تکبر، یہ مروا دیتی ہے، اس سے بچے۔
تربیت میں سب سے ضروری چیز جو خانقاہی نظام میں اولیاء اللہ سکھاتے ہوئے نظر آتے ہیں وہ عاجزی ہے. اس پہ بھی لوگ کہتے ہیں کہ کبھی بھی اپنی نفی کا نفی کا نفی کا ہمیشہ ہر جگہ کہا کہ میں کچھ نہیں سب کچھ ہوا ہے. بہت شوق آئے نا بہت شوق وہ ان کے بارے میں تو ہم گمان بھی کریں جیسے قبلہ صاحب فرماتے ہیں تو ہم دارہ اسلام سے خارج ہو جاتے ہیں. وہ تو معصوم پاک انبیاء علیہ السلام لیکن انہوں نے ہمیں سکھایا بہت طاقتی شوق پڑے نا میں کرندا تو یوں ہی کہا کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. میں تو اپنی جان کا ظلم کرنے کے علاوہ کچھ بھی نہیں کرنے والا. تربیت تربیت کی بات اگر چل پڑے نا تو اس کی کوئی حد نہیں ہے. میں بات کو سمیٹتا ہوں. آتے ہیں کہ یہ سب کچھ لگ جائے یہ بچہ نشہ چھوڑ دے یہ کرائم سے نکل آئے لیکن وقت گزر جاتا ہے آپ کو. اور پھر ویسے بھی اگر آپ بچے کو اس وقت میں سیرے سے لگا کے دیکھ رکھیں گے نا ماں ہو یا باپ اس کا خیال رکھیں گے نا اسے پیار دیں گے تو وہ آپ کو بڑھاپے میں پیار دے گا. ہمارے دین کی جو تعلیمات ہیں ان کو سمجھے وہ تربیت وہ پھر آپ کا خیال رکھے گا. اگر نہ ایک دن میں انگلینڈ میں کسی جگہ تھا پروگرام تھا ایک پروفیسر صاحب آئے انہوں نے بات کی دل دہل گیا کہ ہم مسلمان بھی یہ کر سکتے ہیں. اسی وقت کسی اولڈ ہوم سے آ رہا تھا کہ آنکھوں میں آنسو آ گیا حضرت وہ کہنے لگے کہ میں اولڈ ہوم سے آ رہا ہوں اس وقت 70% مسلمان اپنے والدین کو ادھر چھوڑ کے تربیت نہیں نہ کی پیار نہیں نہ دیا وقت پہ انہیں وہ نہیں نہ دیا جو دینا چاہیے تھا. ایک کارٹون لگا کے یا ایک کیا دین اس کی تالی پاپ دے کے یا کر کے تسی کیا نہیں یہ نہیں ہے. بچہ پیار چاہتا ہے بچہ محبت چاہتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بات ختم کرتا ہوں. آپ علیہ السلام فرماتے ہیں بہترین وراثت جو ہے جو تم اولاد کو دے کے جاؤ گے وہ تربیت ہے. بچپن سے اس کی تربیت کرنا اور جب بھی موقع ملے بیٹھے گھر میں بیٹھے تو ان سیاست دانوں کے پیچھے بھاگتے ہوئے اس آپس میں لڑتے ہو جھگڑتے ہو جو خود مفاد پرست انہیں اپنے مفاد کے علاوہ کچھ چاہیے ہی نہیں. وہ جو تمہارا مفاد چاہتے ہیں جو تمہیں تمہارے لیے چاہتے ہیں جن کے بارے میں بڑے واضح طور پہ قرآن کریم میں اللہ کریم نے بے شمار جگہ پر فرمایا کہ وہ تمہارے سے محبت کرتے ہیں. سورہ توبہ کی آخری آیات میں تو یہاں تک کہہ دیا کہ تمہاری تکلیف تمہارا مشقت میں پڑھنا انہیں گوارا ہی نہیں. ان کی باتیں کیوں نہیں کرتے؟ بڑا مزہ آتا ہے ذہنی مریض جو نیم پاگل ہو پاگلوں کی طرح ان کے پیچھے بھاگتے ہو جنہیں اپنی کرسی کی عزیز ہے اور ان کے پیچھے نہیں بھاگتے جب بیٹھ جب ٹائم ملے مل کے بیٹھ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے بارے میں بات کرو اپنے دین کی روشنی پھیلاؤ گھر کا ماحول اچھا کرو گھر سے دوسرا گھر معاشرہ بچہ بچیوں سمجھنے کے لیے تھوڑی سی بات ہی بہت ہوتی ہے. خطاب ویسے قبلہ صاحب کو ہو جاتا ہے میں اس کے بعد ضرورت ہی نہیں سمجھتا کیونکہ ایسی اڑان میں لے جاتے ہیں حاضری سے حضوری میں لے جاتے ہیں تاکہ لیے اولاد کی تربیت کی طرف توجہ دو. اولاد کے ساتھ جب موقع ملے بات کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کرو بات کرو اللہ کریم کی کرو یہ اپنا لو پھر دیکھو آگے زمین کے اوپر بھی پھر تو چلے بھی جائیں گے نا تو پیچھے اگر تربیت یافتہ اولاد ہے کوئی غلطیاں کوتاہیاں ہوں بھی گی دے کے بھی چلے جائیں گے. آپ کی حدیث مبارک کیا ہے گناہوں کے پہاڑ بھی چھوڑ دیں دو لے جائیں گے اگر پیچھے تربیت یافتہ اولاد ہوگی نا ہاتھ اٹھانے والی ہوگی دعائیں کرنے والی ہوگی آپ علیہ السلام پہاڑ لے کے جائے گا یہاں تک کہ گناہوں کے پہاڑ نیکی کے پہاڑوں میں تبدیل ہو جائیں گے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیسے ممکن؟ آپ فرماتے ہیں وہ جو پیچھے تھے نا اس سے محبت کرنے والے اس سے پیار کرنے والے جن کی وہ تربیت کر کے آیا تھا. کوشش کرو بات ختم کرنی ہے اور قبلہ صاحب آپ سب کے سامنے ہیں الحمدللہ رات ہوتی ہے تو پھر کتب لے کے بیٹھے ہوتے ہیں کسی بھی دن میں ہوتے ہیں گاڑی میں سفر کر رہے ہوتے ہیں تو یہ ساتھ ہوتا ہے ادھر سے بیٹھے ہوئے
دین کے بارے میں کہ آج کیا بات کرنی ہے، کدھر سے بات کرنی ہے، کس طرح میری روحانی اولاد ہے ان سے ساتھ میرے بیٹھنا ہے، یا کسی جگہ خطاب ہے، یا کسی بھی جگہ جانا ہے، اس طرح کوشش کریں اپنے آپ کو بھی اسی رنگ میں رنگے اور اپنی اولاد کو بھی اسی رنگ میں رنگے. عیدگاہ آئیں میرے ساتھ چند دن گزارے. ان چیزوں کے پیچھے آپ پاگل ہوتے ہیں نا، میرے پاس یہ نہیں ہے اور وہ نہیں ہے. آ کے دیکھے وہ آتے ہیں، ان کے پاس اتنا ہوتا ہے، آپ ان کو چہروں سے دیکھ کے پہچان لیں گے. نسلیں کھاتی رہیں، ختم نہیں ہوگی کھوکھلے. رات کو نیند نہیں آتی، کھانے سامنے ہوتے ہیں، کھا نہیں سکتے. یہ چیزیں نہیں رہ جاتی. اگر ان سے رشتہ ہوتا ایک تو وہ اس بھوک میں اس طرح سے ہمیشہ مرنے تک مبتلا نہ رہتا، اور دوسرا جب وہ چل پھر رہا ہوتا اسے اطمینان ملتا ہوتا، اس کے پاس اطمینان ہوتا. اطمینان صرف اور صرف اس کی اس یاد میں ہے، اس کی ایسی یاد ہو کہ اس کی اطاعت میں ہو، اس کے حبیب علیہ السلام کی اطاعت میں. اس طرف چل کے دیکھیے، سیکھیے، سمجھیے کہ وہ چیزیں ہیں کہ جو زمین کے اوپر بھی انسان کو بہت پرسکون رکھتی ہیں، فلسٹریشن جو ڈپریشن میں نہیں جانے دیتی، زمین کے اندر بھی بچا کے رکھتی ہیں. اور اٹھنے والے اس دن تو آئی وہ دن اس کا کہ جس نے تربیت دربار رسالت معاف صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے اسے ہر وقت سامنے رکھا، خود بھی اس پہ عمل کیا، جہاں اولاد پہ بیٹھ کے پاس بیٹھا ان کی بھی تربیت کی، اور یہ وراثت جو ہے نا یہی ہمارے سے نکل گیا. یہ وراثت، یہ وہ وراثت ہے. اس کے لیے اللہ صاحب اکثر فرماتے ہیں خوبصورت وہ ہے، بات پھر پھیل جائے گی. اللہ کا ذکر کریں اور دعا کرتے ہیں اللہ، اس طرح نہیں کرنے کرو، نہیں تو آمین کرتا ہوں. Allah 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 Allah
غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم فقیروں سروت لا حسنا، فتح باب نبوت پہ دائر درود، فتح باب نبوت پہ دائر درود، فتح باب نبوت پہ قائم درود، ختم دور رسالت پہلا کو سلام، ختم دور رسالت پہلا کو سلام، ختم دور رسالت پہلا کو سلام، پارائے سو غنچائے قدوس، پارا صحف غنچائے قدوس، اہل بیت نبوت پہ لاکھوں سلام، اہل بیت نبوت پہ لاکھوں سلام، خیر الرسل سہجل کا خبیر، خون خیر الرسل سہجل کا خبیر، ان کی بہلا سے دینت پہلا کو سنا، وہ بطول جگر پارا ہے مصطفیٰ حجرہ رائے، افعاد پہلا کو سلام، سیدہ فاطمہ طیبہ طاہرہ، سیدہ فاطمہ طیبہ طاہرہ، سیدہ فاطمہ طیبہ طاہرہ، جان احمد کی راہ پہلا کو سلام، افضل الخلق بعد رسل یہ ہے، افضل الخلق بعد رسل خلق بعد رسل یہ ہے، ثانی اسنین ہجرت پہلا کو سلام، یعنی صدیق اکبر پہلا نام مصطفیٰ، جان رحمت پہلا سلام، شمع عزم ہدایت پہلا ہو سلام، جی سوغانی کھڑی چمکاتے
باقا چاہ جسو آلی گھڑے چمکا تیبا کا چاند جسو آلی گھڑے چمکا تیبا کا چاند اس دل افروز سار دیلا کونسلا مصطفیٰ جو میری طرف ایک منٹ کے لیے پہلے جائیے اس طرف خدا منایا گیا ہماری عظیم افواج یوم تکریم خدا آج منایا گیا ہماری اس عظیم فوج کے وہ جوان وہ افسران جنہوں نے اپنی جانیں قربان کی جنہوں نے نظام شہادت دوش کیا جن کے بارے میں یوں کہا گیا کہ ایک آنکھ اسلامی مملکت کا جو رات کو ایک آنکھ پہرا دیتی ہے اس پہ آتش دوزخ حرام ان کے شان کا اس سے آپ اندازہ لگا رہے ہیں اس وطن عزیز کی فوج جو عالم اسلام کی فوج ہے جس پہ فہمِ فخر ہے اس کے جو شہداء ان کو کیونکہ جو پچھلے دنوں ہوا قوم کے جذبات مجروح ہوئے ایک منٹ اگر میں آپ سے ایک سوال کر لوں سچے کھڑے ہو کے بتانا ہاتھ اٹھا کے کون کون سمجھتا ہے کہ وہ بہت برا بری حرکت تھی جو سمجھتے ہیں وہ بہت بری حرکت تھی وہ ہاتھ اٹھا دے کہ وہ بہت بڑی زیادتی تھی اب نیچے کر گئے الحمدللہ سب اس بات پہ متفق ہے کہ وہ بہت برا ہوا ان کے والدین وہ ماں جس کے آگے لے کے جایا جاتا تھا اس کے بچے کا یونیفارم کیپ اور وہ اسے چومتی تھی اور کہتی تھی میرے باقی بچے بھی اس ملک پہ قربان ان ماہوں کے اوپر کیا گزرا ہوگا وہ باپ بوڑھے باپ جو اپنے اولاد کی طرف دیکھ کے سوچتے تھے کہ یہ میرے بڑھاپے کا سہارا تھا وہ قربان ہو گیا جب اس کے پاس وہ سلوٹ کرتا تھا اپنے بچے کی کیپ کو ٹوپی کو وردی کو اور کہتا تھا میرے وطن پہ یہ قربان ہوا نا ہم شدید مذمت کرتے ہیں اس حوالے سے مختلف جگہ پہ پورے ملک میں اس حوالے سے پروگرام ہوئے وہ حافظ ہیں انہوں کی جو ہے اللہ تعالیٰ انہیں
ہمت طاقت عطا فرمائے اس پاکستان کو محافظ بن کے رہنے کی، اور جو چلے گئے جنہوں نے جام شہادت نوش کیا ہم ان سب کو بھی سلوٹ کرتے ہیں، ان کے والدین کو لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے کرم اپنے فضل سے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے پاکستان کی حفاظت فرمائے، افواج پاکستان کی حفاظت فرمائے اور عرب اسلام کی حفاظت فرمائے، جو عیدگاہ کو جانتے ہیں، جو نس کئی لوگ ہیں، 200 سال ہو گئے، تیسری چوتھی پانچویں جمی نسل ہے، آپ سب کو خبر ہے عیدگاہ کا نہ کوئی سیاست کے گن سے تعلق تھا نہ ہے اور نہ انشاءاللہ کبھی ہوگا، لیکن ریاست کے ساتھ ہمارا تعلق ہے، ریاست کے ساتھ ہمیشہ، اور جب مشائخ روزانی تھے جو محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ قائد اعظم کے ساتھ کھڑے ہوئے، آج بھی ریاست کے ساتھ اس چھت کی قدر کرنا سیکھیے، یہ بہت بڑا انعام ہے اللہ کریم کا، میں دنیا جہان میں جاتا ہوں میں اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہوں کہ جن کے پاس وطن نہیں ہے وہ سڑکوں پہ کس طرح سے پھر رہے ہیں، یا انہیں کیسے یہ پاکستان، اور یہ بھی پکا ذکر ذہن میں رکھیے گا، پاکستان انشاءاللہ ان بحرانوں سے نکلے گا، اللہ کے کرم سے نکلے گا، اس کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے، آپ ہر وقت دعا کیا کریں، پاکستان کے لیے دعا کریں، افواج پاکستان کے لیے دعا کریں، اور میں آپ سب سے یہ امید رکھتا ہوں اپنی روحانی اولاد سے کہ اگر آپ کے علاقے میں آپ کو علم ہے کہ ادھر فلاں شخص فلاں فوجی بلوچستان میں تھا، وہ ہندوستان کی سرحد پہ تھا، یا کسی جگہ بلاسٹ ہوا اور وہ شہید ہو گیا، اگر آپ کے علاقے میں تو بیٹا بیٹیوں اس گھر میں جانا، اس بوڑھے والدین کو ملنا، ان کے لیے کوئی پھول لے جانا، انہیں کہنا یہ جو باتیں ہوئی ہیں یہ یقینی پاکستان دشمن تو کر سکتے ہیں، پاکستان کے ساتھ محبت کرنے والے نہیں کر سکتے، میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں، لکھ کے دیتا ہوں، ایک بڑی ذمہ دار جگہ پہ بیٹھا ہوا سینکڑوں سال سے جس کا خاص خدمت، میں لکھ کے دینے کو تیار ہوں، مجھے پتا ہے میں نے قبر میں جانا ہے، ہزاروں نفل اور ہزاروں نفلی روزے ایک طرف، اور ایک ان والدین بوڑھے والدین جو اس وقت غم میں مبتلا ہیں، ان کے پاس جا کے دو میٹھے بول بولو گے نا، اس سے زیادہ اللہ عطا فرمائے، اس لیے کوشش کریں کہ ملک کے لیے بھی ہمیشہ دعائیں بھی کیا کریں، اللہ تعالیٰ پاکستان کو ان تمام مسائل سے نکال کے رکھے، یہ ضروری تھا، میں بھی اپنی حاضری لگاتا، قبلہ صاحب نے بھی لگائی، میرا بھی فرض ہے، میری پہ ذمہ داری ہے، اللہ تعالیٰ نے 100,000,000,000 کے حساب سے لوگ مجھے سنتے ہیں، میرے سے محبت کرتے ہیں، پیار بھی دیتے ہیں، اس سے بڑھ کر میرے ساتھ تو میری روحانی اولاد ہے نا، باقی نہیں بھی عیدگاہ کے ساتھ مسلک کو قبلہ صاحب سے ساتھ کرتے ہیں، قبلہ صاحب کا بھی فرض تھا کہ یہ پیغام دیتے، میرا بھی فرض تھا کہ ہم یہ پیغام دیتے، میں بھی یہ پیغام دیتا، اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے اپنے فضل اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے ان تمام شہداء کے درجات کو بہت بلندی عطا فرمائے، کہ والدین کو بیویوں کو کہ جو بھی عزیز و اقارب ہیں اس وقت ان کے دل دکھی ہوئے ہیں کہ تصویروں کو جو پھاڑ کے پھینکا گیا، جو کچھ ہوا، اللہ تعالیٰ انہیں صبر دے، استقامت دے، اور آگے بڑھ چڑھ کر پاکستان کے ساتھ محبت کے فروغ کی خاطر مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه سيدنا ونبينا مولانا وحبيبنا وملجانا ومأوانا وراحة قلوبنا وسرور أبداننا وشافع يوم محشرنا ودافع بلائنا ودافع بلائنا ودافع بلائنا ومنجانا وواقينا من عذاب الله محمد وآله وأصحابه أجمعين
اللهم محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا إلهي وحرمة هذه المفتحات اجعلنا مفتوحا من النجات والكرمات ووفقنا بالطاعات والعبادات يا إلهي حفظنا من الآفات والبليات وباركنا في الرزق والعمر والمال والأولاد والأجساد والأسنان ربنا وجعلنا من لدنك وليا ربنا وجعلنا من لدنك نصيرا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان ربنا آتك رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النيران ربنا حل لنا من أمرنا رشدا ربنا حل لنا من أمرنا رفقا ربنا حل لنا من أمرنا مرفقا آتنا من نياتنا أنت وليي في الدنيا والآخرة أنت حميمي في الدنيا والآخرة أنت رفيقي في الدنيا والآخرة اللهم قد غرقنا في مفلس يا الله اغني وجاؤه بفضلك وحبيبك العالي أنكم أدرج جيهاننا من الدرقات السفلى والنيران اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك العالي وحب من حبك وحب نبيك العالي ولا تخيبنا ببابك يا حكم الحاكمين اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من كبز الدنيا وعذاب الاخره اللهم ارزقنا الجنة وغير حساب اے کریم کرم فرما اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ کرم فرما قبلہ صاحب کی چار جانب سے حفاظت فرما انہیں آسدین کے حضرت شریروں کے شر منافقین کی منافقت ساحروں کے سحر اور ہر قسم کی بری نظر سے محفوظ رکھ صوبان صاحب کی حفاظت فرما عیدگاہ کی حفاظت فرما عیدگاہ کی جسمانی اولاد کی حفاظت فرما عیدگاہ کی روحانی اولاد کی حفاظت فرما پاکستان کی حفاظت فرما عالم اسلام کی حفاظت فرما اپنی کل مخلوق کی حفاظت فرما سب کی خیر فرما سب کا تعلق مدینہ پاک سے جوڑ دے سب کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما اے کریم ہم سب کو اپنی اور اپنے پیارے حبیب علیہ السلام کی سچی پکی اور پختہ محبت عطا فرما اس پہ استقامت عطا فرما ایمان کی سلامتی ایمان کی پختگی عطا فرما ایمان والی زندگی ایمان والی موت اور شہادت کی موت عطا فرما اے کریم اپنی رحمتوں کے تمام دروازے ہم سب کے اوپر کھول ڈال ہر خیر سے ہم سب کو نواز ہر شر سے ہم سب کو محفوظ رکھ اے کریم ٹھیکیدار سلیم صاحب اور ولیر کی پوری کمیٹیاں پوری ٹیم جنہوں نے مل جل کر اس خوبصورت ترین محفل پاک کا انعقاد کیا اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے ان سب کو جنہوں نے جو بھی صحیح کی اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے اپنی شانوں کے مطابق اجر عظیم عطا فرما اس محفل پاک کے سجانے والوں کو مقدر کو سجا آنے والوں کو ڈھیروں ڈھیر رحمتوں سے نواز برکتوں سے نواز دین اور دنیا میں کامیابی عطا فرما اے کریم جتنے حاضر ہیں سب پہ اپنے فضل و کرم کی بارش نازل فرما اے کریم جتنے حاضر ہیں سب کی جائز خواہشات کو قبول فرما سب کی پریشانیاں دور فرما فراقی اور رزق عطا فرما اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے انہیں گھروں کا سکون بھی عطا فرما دلوں کا اطمینان بھی عطا فرما اے کریم کرم فرما احسان فرما اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہم سب کو انسانیت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما صحیح معنوں میں اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ایسا غلام بنا کہ ہمارے لیے سب سے مقدم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع ہو آپ کی اطاعت ہو جس کے ذریعے سے ہم تیری رضا حاصل کر سکیں اے کریم کرم فرما احسان فرما اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے ہمارے اعمال کی طرف نہ دیکھتے ہوئے اپنی رحمت کی طرف دیکھتے ہوئے ہم سب کے حال پہ رحم فرما ہم سب کے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما دے اے کریم پاکیزہ ترین زندگی عطا فرما نیک گمان عطا فرما اچھی نیت عطا فرما اے کریم دلوں کو نفاق سے پاک فرما دے اے کریم کرم فرما اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے ہماری طرف نہ دیکھتے ہوئے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے ہم سب کے حال پہ رحم فرما دے اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم انت حافظنا انت ناصرنا انت هادينا انت راشدنا انت دليلنا انت ولينا فارحم علينا ولا تعذبنا بذنوبنا ولا تبتلينا بذنوبنا ولا تسلط علينا الظالمين بذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب انت الوهاب انت الوهاب اے قریب کراچی میں جہاں بھی جو بھی محافل ہو رہی ہے یہ سارا دن جو میں گاڑی میں بیٹھا ہوتا ہوں اے سی چل رہا ہوتا ہے
اور دیکھتا ہوں کئی بچے موٹر سائیکلوں پہ تپتی دھوپ میں، اے کریم ان کی ان محبتوں کو، ان عقیدتوں کو قبول فرما جو خالصتاً تیرے واسطے کی ہے، اس پہ کوئی اور نہیں، نہ کسی پرچی کا کوئی مسئلہ ہے، نہ کسی زمین کا، نہ کسی مکان کا، ان یہ اس لیے محبت کرتے ہیں کہ ان کا گمان ہے۔ میں اپنے بہت شرمندہ حالات سے بہت شرمندہ ہوں، لیکن ان کے دلوں میں یہ بات تو ہی تو ڈالنے والا ہے، یہ گمان کرتے ہیں کہ اگر میں تیرے آگے ہاتھ اٹھاؤں گا تو قبول فرمائے گا۔ ان کا گمان تو بالکل نہیں کہنا، ان کا خیال یہ ہے کہ میں میرا تعلق تیرے ساتھ ہے، میں تیرا گناہ گار ترین بندہ ان کی لیے تیرے آگے اپیل کرتا ہوں، اے کریم ان کو جیسے یہ اس دھوپ میں چلتے ہیں انہیں قیامت والے دن کی گرمی سے بچا لے، جس طرح یہ بھوک پیاس کا خیال نہیں کرتے اس دن کی پیاس سے بچا لے، جس طرح یہ سب گھر بار چھوڑ کے بھاگ رہے ہوتے ہیں انہیں اس دن کی ہر قسم کی پریشانی سے بچاتے ہوئے اپنے حبیب علیہ السلام کے صدقے ان پہ کرم فرما دے، احسان فرما دے۔ قبلہ صاحب جس طرح اس خوبصورتی کے ساتھ خطابات فرماتے ہیں، ان کی ساری باتیں میری روحانی اولاد کے دلوں میں اتار دا، ان کے صحیح بازو بن جائے، دین کے صفائی بن جائے، اور انتہائی عزتوں کے لائق مفتی آل اکرام رونق افروز ہے، اے کریم ان کی عزتوں میں اضافہ فرما، تیرے دین کی خدمت کر رہے ہیں خالص ہو کر، ان کی عزتوں میں بے پناہ اضافہ فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ ونور عرشہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، یا رب یا کریم، یا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا کریم۔ مبارک ہے ایک بار پھر، بڑا خوبصورت پروگرام، سارے خوبصورت، تہاڈیا محبتاں خوبصورت، تہاڈیا عقیدتاں خوبصورت، اور اللہ تعالیٰ خوبصورت ترین اجر بھی عطا۔ ایک بار پھر پرسوں کا اعلان سن لیجئے کہ پرسوں ہفتے کو انشاءاللہ 27 مئی کو ناظم آباد میں جو محفل ہو رہی ہے، اب سب حضرات نے اس میں لازمی تشریف لانا ہے، اور دیگر حضرات کو بھی، اپنے دوستوں کو، احباب کو، سب کو دعوت دینی ہے کہ سب اس محفل میں قافلوں کی صورت میں انشاءاللہ شرکت کریں انشاءاللہ۔